मौजूद हूँ मैं एग्जैक्ट उस जगह पे जहाँ पे ये मोनूमेंट है, तो इसकी थोड़ा सा मैं हवाला आपको बताता चूँ। आज खैर रश भी बहुत है, दुनिया बहुत आई हुई है, फैमिलीज आई हुई हैं, बच्चों को वैसे दिसंबर की छुट्टियाँ हुई हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं इस्लामाबाद में आपको इस्लामाबाद की एक ख़ूबसूरत तफरीह मकाम की सैर कराने वाला हूँ। पाकिस्तान मोनूमेंट, ये अब हम उसकी तरफ मुड़ चुके हैं। बच्चे साथ थे। असल में दिसंबर की छुट्टियाँ हुई थी, बच्चे जो है ना वो बहुत तंग कर रहा था, स्पेशली मेरा अली जान। तो आज मैंने सोचा चलो आपको सैर करवाता हूँ, और साथ ये भी सोचा कि चलो नाजरीन को भी सैर करवाते हैं। तो फैमिली साथ ही ये हम भी रास्ते में जा रहे हैं। नाजरीन, थोड़ी सी इसका मैं तारीख़ इसकी बताता चलूँ कि ये बिल्कुल आप इसकी जो लोकेशन है ना वो श्रीनगर हाईवे जो है ना उसके बिल्कुल साथ 0 पॉइंट जैसे ही आप क्रॉस करेंगे तो साथ ही पाकिस्तान मोनूमेंट जो है ना उसकी बिल्डिंग जो है वो आपको, अगर मोटरवे से आ रहे हैं तो ये आपकी राइट साइड पे आएगी, आगे से आपको यू टर्न लेना पड़ता है वापस आने के लिए। तो समझे कि ये 0 पॉइंट ही है। साथ ही इसके शक्कर पड़ी हैं और इसका लोक विरसा है। काफ़ी सारी जो है ना ये टूरिज़म पॉइंट है, और काफ़ी सारी जो है वहाँ पे ऐसी चीज़ें हैं जो बच्चों के लिए, फैमिली के लिए लोग बड़ी दूर दूर से सफ़र करके आते हैं। तो मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त है, खुशगवार मौसम है। आज सर्दी है, दिसंबर की आज 25 है। तो हल्के हल्के बादल हैं। सुबह तो धुंध थी, अब इस वक्त धुंध थोड़ी कम हुई है, लेकिन साफ़ है, मतलब ठंड भी है, लेकिन हल्की हल्की धूप भी निकली हुई है। आज मैं आपको इस्लामाबाद के खूबसूरत और तारीख़ी जगह का विज़िट करवाने वाला हूँ। नाज़रीन, ये पाकिस्तान मोनूमेंट है जो आपको ये सामने बिल्डिंग नज़र आ रही है। ये इसकी जो पंखड़ियाँ हैं उसके बारे में भी आपको बताएंगे कि ये क्या शो करती हैं, किस चीज़ की अक्कास है। ये पाकिस्तान की यकजहती की अक्कासी करती हैं। ये जो 4 बड़े इसमें आपको नज़र आएंगे, मैं आगे जाके आपको दिखाऊंगा करीब से। तो ये छोटी पंखड़ियाँ जो हैं, ये जो छोटे हमारे सूबे हैं, ये उनकी अलामत है जो हमारे साथ मुत्तहिद हैं, यकजा हैं। नाज़रीन, इस वक्त मतलब थोड़ा खूबसूरत है, साफ़ सुथरा है, मतलब धुंधला है, थोड़ा बेहतर है, धुंध नहीं है, थोड़ी कम है धुंध। तो ये मेरे पीछे आपको नज़र आ गया, ये ADBP बैंक है, उसकी बिल्डिंग है। उसके पीछे आपको सेंटोरस मॉल नज़र आ रहा होगा, और ये पाक सऊदी टावर है। और यहाँ पे ये नज़र आते हैं ये हमारे जो न्यूज़ चैनल है, 92 है, खबर की दुनिया, मतलब ये दुनिया न्यूज़ वाला, ये उसके ये हेड ऑफिस हैं, उनके साथ ही एयरवाई भी है। तो आए चलते हैं आगे, आपको दिखाते हैं। नाजरीन, ये आज फैमिलीज भी आई हुई हैं बच्चों के साथ, झूले लगे हुए हैं बड़े खूबसूरत। थोड़ा इससे आगे निकले तो घोड़सवारी के लिए भी घोड़े भी हैं, अगर कोई बच्चे या बड़े कोई शौक़ रखते हो। नाज़रीन, ये जो सामने इमारत नज़र आ रही है, ढांचा नज़र आ रहा है, ये उसका पाकिस्तान मोनूमेंट है। तो इसका रकबा जो है ये 2.8 हेक्टर यानी कि 6.9 एकड़
اراضی پر محیط ہے اور اس کا افتتاح 2007 میں کیا گیا تھا۔ ناظرین اس وقت موجود ہوں میں ایگزیکٹ اس جگہ پہ جہاں پہ یہ مونومنٹ ہے، تو اس کی تھوڑا سا میں حوالہ آپ کو بتاتا ہوں۔ آج خیر رش بھی بہت ہے، دنیا بہت آئی ہوئی ہے، فیملیز آئی ہوئی ہیں، بچوں کو ویسے دسمبر کی چھٹیاں ہوئی ہیں، تو یہ جو 4 پنکھڑیاں ہیں اس کی، یہ عکاسی کرتی ہیں 4 صوبوں کی جو ہمارے بڑے صوبے ہیں، اور اس میں 3 آپ نظر ماریں تو بیان کریں تو 3 اس میں جو ہیں وہ چھوٹی پنکھڑیاں نظر آ رہی ہیں، جو چھوٹے صوبے گلگت بلتستان، کشمیر اور اقلیتی جو ہے ہماری برادری جو ہے یہ اس کی نمائندگی کرتے ہیں یہ سب آزاد کھڑے لیکن ایک دوسرے کے ساتھ یہ جڑے ہوئے ہیں۔ یہ چاند ہے، یہ جو بنا ہوا ہے چاند، یہ سٹین لیس سٹیل کا بنا ہوا ہے، یہ وہ آگے تک، اور اس کے بیچ میں یہ ایک ستارہ ہے جو اس میں 5 اس کی پنکھڑیاں بنی ہوئی ہیں، اور یہ سارا جو ہے گرینائٹ سے یہ اس کو کور کیا گیا ہے، انتہائی خوبصورت چیز ہے۔ اور یہ ایک چھوٹی سی اس کی تاریخ، اور اس کا 2007 میں اس کا جو ہے نا اس کی بنیاد رکھی گئی پرویز مشرف کے دور میں۔ تو اس کی بیک سائڈ پہ میوزیم بھی ہے اس کا، جس میں آج تو خیر چھٹی ہے، بند ہے وہ، تو انشاءاللہ کسی دن اس کے بھی آپ کو وزٹ کروائیں گے۔ اس میں پاکستان کی ساری تاریخ پڑی ہوئی ہے، تو آئیں دکھاتے ہیں آپ کو۔ یہ شکر پڑیاں کے قریب یہ جگہ بنتی ہے، یہ قریب ہی شکر پڑیاں۔ یہ سامنے میوزیم نظر آ رہا ہے، آج بس چھٹی تھی، ہمیں نہیں پتہ چلا۔ نیکسٹ انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ضرور آپ کو اس کا بھی وزٹ کرائیں گے۔ اس میں پاکستان کی پوری جو تاریخ ہے، تاریخ پاکستان کی وہ سب۔ اچھا ناظرین، آج بہت ساری فیملیز آئی ہوئی ہیں جن میں کچھ فارنر بھی آئے ہیں۔ یہ سامنے میرے نظر آ رہے ہیں، باہر سے کوئی فارنر ہے تو وہ بھی اس جگہ کے وزٹ کر رہے ہیں، عورتیں ہیں، فیملی ہیں ان کے ساتھ۔ ناظرین یہ اس عمارت کا پچھلا حصہ بیک سائڈ ہے، جو بالکل یہ سامنے اس کا یہ بھی اس کا پارٹ ہے اسی عمارت کا، جو اس کے بالکل ساتھ یہ جو عمارت نظر ہے اس کے بالکل ساتھ 0 پوائنٹ ہے، اوپر سے نظر آتا ہے۔ تو ابھی میری رائٹ سائڈ پہ لیفٹ سائڈ پہ شکر پڑیاں ہیں، لوگ ورثہ ہے، یہ میری لیفٹ سائڈ پہ ہے۔ ناظرین یہ جو عمارت بنی ہے اس کی جو باہر والی باؤنڈری ہے، اس کی دیواروں کے باہر والی سائڈ پہ جتنے بھی کارکنوں نے مطلب اس میں حصہ لیا اس کی عمارت کو بنانے میں، تو ان کے ہاتھوں کے نشانات لگے ہوئے ہیں، اور اس کا جو آرکیٹیکٹ ہے اس نے اپنے لکھا بھی ہے کہ ایسے سینکڑوں ہنرمند کاریگر رہ گئے جن کے ہاتھ کے نشان لگ نہ سکے، میں انہیں بھی تہ دل سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں، عارف مسعود آرکیٹیکٹ۔ ناظرین اس میں بہت سارے لوگوں نے اپنا حصہ ڈالا ہے اس یادگار کو بنانے میں، مزدوروں نے، انجینئرز نے، کاریگر نے۔ یہ بڑا ایک خوبصورت شعر علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا دیوار کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ ناظرین یہ چھوٹی سی ایک میری کوشش تھی آپ کو پاکستان مونومنٹ کے سیر کروانے کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ میری
ویڈیو پسند آئے گی. اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ اور بھی اچھی اچھی ویڈیو بنا کر پاکستان کی اور اسلام آباد کی اور مختلف شہروں کی آپ کو دکھاتا رہوں. السلام علیکم. پاکستان زندہ باد.